تھا ایک خواب سے کوشش ہوا، کوشش بھی وہ پھر بن گئی دل کی دعا، دل کی دعا بن کے صدا جو پہنچ تو وہ آسماں بھی ہے گواہ پھر جو ہوا۔ ہاں روشن رہے یہ ستارہ، تم چاند بن جانا، پوچھے جو نام کوئی تم پاکستان بتانا، پوچھے جو نام کوئی تم پاکستان بتانا، پوچھے جو نام کوئی تم پاکستان بتانا۔ یہی بنا بھی دونوں جہاں بھی، یہی تو ہے ہم نوا، سب کچھ بھی ہو تو بھی کچھ نہیں، ہم بس ایک اس کے سوا، باقی رہیں گے مٹ نہ سکیں گے لاکھ بھی چاہے کوئی، ضدی بڑے ہیں ہم جو کھڑے ہیں کھڑے ہی رہیں گے یوں ہی، کوئی سوچ نہ سکے تم وہ بن کے دکھلانا، پوچھے جو نام کوئی تم پاکستان۔ آپ سب کو مبارک ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی انسانیت، اپنی مخلوق کی خدمت کے لیے، ان کے دکھوں کا مداوا بننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو منتخب کیا۔ آپ سب کو مبارک ہو بچوں۔ اور آپ سب سیلاب زدگان کے نقصانات کا تخمینہ لگانے نہیں جا رہے، آپ اپنے اندر یہ محسوس کرو کہ آپ عبادت کرنے جا رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت سے بڑی کوئی عبادت نہیں ہے۔ مشکل کے وقت میں، تکلیف کے وقت میں، مصیبت کے وقت میں کسی کے کام آنا شاید اس سے بڑی کوئی عبادت نہیں ہے۔ پوچھے جو نام کوئی تم پاکستان بتانا۔